बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का जासूस बर्जीस करक के किले से दोनों मुसलमान लड़कियों को आज़ाद करवा लाया था और वहाँ की मुसलमान जमात के साथ मिलकर ईसाई फौज का खाने पीने का सामान भी जला आया था। अब वह सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के सामने बैठा उसे कह रहा था कि करक पर फौरी हमला किया जाए। मदाहलत की माफ़ी चाहता हूँ, बर्जीस ने कहा। अगर छापा मार भेजने हैं तो फौरन भेजें। करक के जो शहरी भाग गए हैं वो यकीनन वापस जाएंगे। उनके पर्दे में छापा मार दाखिल किए जा सकते हैं, उसके बाद मुमकिन नहीं होगा। आतिशज़नी के वाक़या के बाद सलीबी मुहतात हो जाएंगे और शहर के तमाम दरवाजे बंद कर देंगे। मुझे इजाज़त दे कि मैं उनके साथ आज ही रवाना हो जाऊं। वो अपने साथ कोई हथियार ना ले जाएं, वहां से हथियार मिल जाएंगे। आखिर फैसला ये हुआ कि आज ही रात छापा मार बर्जीस की क़यादत में रवाना कर दिए जाएं। जहां तक घोड़े ले जा सकते हैं वहां तक घोड़ों पर जाएं, आगे पैदल जाएं। घोड़े वापस लाने के लिए कुछ आदमी साथ भेज दिए जाएं। उसी वक्त जाहिदान से कहा गया कि वह बर्जीस की हिदायत के मुताबिक छापा मारू को शहरी लिबास मुहैया करे और शाम के बाद रवाना कर दे। सुल्तान अयूबी ने अपने फौजी कमांडरों को जंगी नवैयत की हदायत दी और ख़ास तौर पर कहा कि ये याद रखना कि जिस फौज से हम हमला करा रहे हैं ये वो फौज नहीं जिसने शोबक फतह किया था। ये फौज मिस्र से आई है जिसमें दुश्मन ने बेइत्मीनानी फैलाई थी। इस फौज को मुहासरे में लड़ने का तजर्बा नहीं, कमांडारों को चौकन्ना रहना पड़ेगा। मुझे शक है कि इस फौज में तहरीबी जहन के सिपाही भी हैं। मैंने जो दस्ते अपने हाथ में रखे हैं वो तुर्क और शामी हैं और नूरुद्दीन जंगी की भेजी हुई कमक को भी अपने पास महफूजा में रखूंगा। हालात तुम्हारे खिलाफ हो गए तो घबरा कर पीछे ना हट आना, मैं तुम्हारे पीछे मौजूद रहूंगा। और ये भी याद रखो कि करक के मुसलमानों के साथ उम्मीदें वाबस्ता ना किए रखना। उनके लिए जो हदायत भेज रहा हूँ वह ऐसी हरगिज नहीं होंगी कि ये अपने आप को ऐसे खतरे में डाल लें कि उनकी औरतों की इज्जत भी महफूज ना रहे। मैं उनसे इतनी ज्यादा कुर्बानी नहीं मांगूंगा। वो महकूम और मजबूर हैं, जुल्म तशद्दुद का शिकार हैं। हम उनकी आज़ादी और निजात के लिए जा रहे हैं, उनके भरोसे पर नहीं जा रहे। 4-5 दिनों तक करक में यह कैफियत रही कि मुसलमानों के घरों पर छापे पड़ रहे थे। कई मुसलमान महज शक में गिरफ्तार कर लिए गए थे। बेगार कैंप के जिन कैदियों को इस वादे पर आग बुझाने के लिए ले गए थे कि उन्हें रिहा कर दिया जाएगा, उन्हें रिहा नहीं किया गया था। सलीबियों ने मजालम का एक नया दौर शुरू कर दिया था। उनका नुकसान मामूली नहीं था। वो जानते थे कि मुसलमानों के सिवा ये दलेराना तहरीबकारी और कोई नहीं कर सकता। गिरफ्तार होने वालों में उस्मान सारम के दो दोस्त भी थे जो लड़कियों को रिहा कराने के लिए उनके साथ थे। उन्हें दरिंदों की तरह अजियतें दी जा रही थी। सलीबी बर्बरियत की हदों से भी आगे निकल गए थे, मगर उन्हें कोई सुराग नहीं मिल रहा था। सिर्फ ये दो कम उम्र लड़के थे जिनके सीनों में सुराग था, लेकिन उनकी जुबानें बंद थीं, उनके जिस्मों में कुछ नहीं था। चक्कर शिकंजे में कस कस कर और झटके दे देकर उनके जोड़ अलग कर दिए गए थे, लेकिन लड़के खामोश थे। आखिर हिरमन खुद कैद खाने में गया, उसकी तवज्जो भी उन दो लड़कों पर थी। उसे मुसलमान मुखबरों ने बताया था कि आतिशज़नी में इन दो लड़कों का भी हाथ है। मुखबर दो मुसलमान थे, दोनों उन लड़कों के पड़ोसी थे। वह मामूली हैसियत के आदमी हुआ करते थे, लेकिन अब घोड़ा गाड़ियों में सवारी करते थे और सलीबियों के दरबारी बन गए थे। वो सलीबी हाकिमों को घरों में भी मदऊ करते थे और अपनी बेटियों के साथ बिठाते और फहर करते थे। उनकी दो दो तीन तीन बीवियां थीं और वह शराब भी पीते थे। उन्होंने उन दो लड़कों को आतिशज़नी की रात कहीं मशकूक हालत में देखा था और उन्हें गिरफ्तार करा दिया। हिरमन ने कैद खाने में उन दोनों नौजवानों की हालत देखी तो उसने महसूस किया कि नज़ा की हालत में पहुंचकर भी इन्होंने कुछ नहीं बताया तो यह कुछ भी नहीं बताएंगे। उनके जिस्म आदी हो चुके हैं। वह उन्हें अपने साथ ले गया, उन्हें बड़ा अच्छा खाना खिलाया, प्यार और शफकत से पेश आया। डॉक्टरों को बुलाकर उन्हें दवाई पिलाई और तशद्दुद के जख्मों और चोटों का इलाज कराया। फिर उन्हें सुला दिया। वो फौरन ही गहरी नींद सो गए। हिरमन दोनों के दरमियान बैठ गया। कुछ देर बाद उनमें से एक नौजवान साफ अल्फाज में बुड़बुड़ाने लगा, मैं क्या जानूं, मेरा जिस्म काट दो, मुझे कुछ भी मालूम नहीं। अगर कुछ मालूम होगा तो कभी नहीं बताऊंगा। तुम गर्दन के साथ स्लीप बांधते हो, मैं कुरान की एक आयत बांधी हुई है। तुमने आग लगाई थी, हिरमन ने कहा। तुमने सलीबियों की कमर तोड़ दी है। तुम बहादुर हो, मर गए तो शहीद कहलाओगे। नौजवान बुड़बुड़ाया कि अगर मर गया तो जब तक जिस्म में जान है इसमें जान में ईमान भी रहेगा। जान निकल जाएगी, ईमान नहीं निकलेगा। हिरमन ने उसके सोए हुए जहन में अपने मतलब की बातें डालने की बहुत कोशिश की, लेकिन नौजवान के जहन ने कबूल ना की। इतने में दूसरा लड़का भी बुड़बुड़ाने लगा। हिरमन ने उसकी तरफ तवज्जो दी। इसी तरह उसके जहन में भी बातें डाली जो उस नौजवान ने उगल दी। हरमन के साथ उसके 3-4 सुराग रसां भी थे। उसने बहुत देर की कोशिश के बाद आह भरी और कहा, मजीद कोशिश बेकार है। इनकी जुबान से तुम कोई राज नहीं उगलवा सकोगे। ये बेगुनाह मालूम होते थे,
مگر میں تمہیں یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ یہ اپنے عقیدے اور جذبے کے پکے ہیں۔ میں نے انہیں مرغن خانوں میں اتنی زیادہ حشیش کھلائی ہے جتنی گھوڑے کو کھلا دو تو وہ بھی باتیں کرنے لگے، مگر ان پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا قومی جذبہ جسے یہ لوگ ایمان کہتے ہیں ان کی روحوں میں اترا ہوا ہے۔ تم ان کی روحوں پر کوئی نشہ طاری نہیں کر سکتے۔ اور دوسری صورت یہی ہے کہ یہ بے گناہ ہوں گے۔ وہ بے گناہ نہیں تھے، وہ آتش زنی اور لڑکیوں کو آزاد کرانے کی مہم میں شریک تھے۔ صلیبی جسے گناہ اور جرم کہہ رہے تھے وہ مسلمان کے لیے عظیم نیکی اور جہاد تھا جو ان لڑکوں نے روح اور ایمان کی قوت سے کیا تھا۔ حشیش نے انہیں بے ہوش کر دیا تھا، ان کی عقل کو سلا دیا تھا، مگر ان کی روحیں بیدار تھیں۔ صلیبی ان کی زبان سے ہلکا سا اشارہ بھی نہ لے سکے۔ انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ لڑکے بے قصور ہیں، یہ صلیبیوں کی مجبوری تھی۔ ان لڑکوں کی آنکھ کھلی تو باہر ویرانے میں پڑے تھے۔ صلیبیوں نے انہیں بے ہوشی کی حالت میں دور لے جا کر پھینک دیا۔ وہ اٹھے، ایک دوسرے کو دیکھا اور گھروں کو چل دیے۔ جو عیسائی اور یہودی باشندے آتش زنی کی رات شہر سے نکل گئے تھے، وہ یہ دیکھ کر کہ کوئی حملہ نہیں ہوا اور امن و امان ہے تو وہ واپس آنے لگے۔ صلیبیوں کی فوج جو باہر ہمہ زن تھی اس نے بھی انہیں یقین دلایا کہ کوئی حملہ نہیں ہوا، وہ چلے جائیں۔ چنانچہ ایک حکم کے تحت شہر کے 2 دروازے ان لوگوں کے لیے کھلے رکھے گئے جو واپس آ رہے تھے۔ لوگ کنبہ در کنبہ داخل ہو گئے۔ کرک کے لوگوں نے دیکھا کہ وہ چپ چاپ اور غریب سا موچی جو دنیا کے ہنگاموں سے بے خبر راستے میں بیٹھا جوتے مرمت کیا کرتا تھا، 3 دنوں کی غیر حاضری کے بعد پھر راستے میں آ بیٹھا ہے۔ اس نے رات ہی رات 15 چھاپا ماروں کو عثمان سارم اور اس کے نوجوان ساتھیوں کی مدد سے مسلمان گھرانوں میں چھپا دیا تھا۔ ان میں اب کوئی کسی دکان میں ملازم تھا، کوئی صلیبیوں کے استبل کا سائس بن گیا تھا اور کوئی مذہب کے طالب علم کے روپ میں مسجد میں جھاڑو دیتا تھا۔ انہیں اب یہ دیکھنا تھا کہ سلطان ایوبی کے حملے کی صورت میں وہ اندر سے کیا کر سکتے ہیں۔ کرنے والا کام صرف یہ تھا کہ کہیں سے قلعے کی دیوار میں اتنا بڑا شگاف پیدا کریں کہ اس میں سے گھوڑے بھی اندر آ سکیں یا قلعے کا کوئی دروازہ کھول سکیں۔ وہ انہی کاموں کے لیے زمین ہموار کر رہے تھے۔ عثمان سارم نے اپنی نوجوان جماعت میں اضافہ کر لیا تھا، لڑکیاں بھی تیار ہو گئی تھی، مگر عیسائی لڑکی ایرینی الیگزینڈر سائے کی طرح عثمان کے ساتھ لگی ہوئی تھی، اسے راستے میں روک لیتی تھی۔ وہ عثمان سے محبت کرتی تھی، اس کے گھر چلی جاتی تھی اور ایک روز اس نے عثمان سارم سے پوچھا، عثمان، النور کہاں ہے؟ تمہاری قوم کے کسی گناہ گار کے پاس۔ عثمان سارم نے جل کر جواب دیا، اس پر اللہ کی لعنت۔ رحمت کہو عثمان، رینی نے کہا، تم ہمارے خلاف لڑ کر مرنے والوں کو شہید کہا کرتے ہو، النور شہید ہو گئی ہے۔ عثمان سارم چکرا گیا، اس سے کوئی جواب نہ بن پڑا۔ اور ان 2 لڑکیوں کو اٹھانے والوں میں تم بھی تھے، رینی نے کہا، لیکن تم ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے۔ میں نے کہا تھا کہ تمہاری قید اور آزادی کے درمیان میرا وجود حائل ہے، کہو اور کتنی قربانی مانگتے ہو؟ عثمان سارم آخر نوجوان تھا، جسم میں جتنا جوش اور جذبہ تھا اتنی عقل نہیں تھی، وہ دانش مند نہیں تھا۔ رینی کی باتوں نے اسے پریشان کر دیا۔ اس نے جھنجلا کر پوچھا، رینی تم کیا چاہتی ہو؟ ایک یہ کہ میری محبت قبول کر لو، رینی نے جواب دیا، دوسرا یہ کہ ان زمین دوز حرکتوں سے باز آ جاؤ۔ تم اپنی قوم اور اپنی حکومت سے محبت کرتی ہو، عثمان سارم نے کہا، اگر تمہارے دل میں میری محبت اتنی ہی شدید ہے تو میری قوم سے ہمدردی کیوں نہیں کرتی؟ مجھے نہ اپنی قوم سے محبت ہے نہ تمہاری قوم سے، رینی نے کہا۔ میں تمہیں خطرناک کارروائیوں سے صرف اس لیے روک رہی ہوں کہ تم مارے جاؤ گے، حاصل کچھ بھی نہیں ہوگا۔ میں جذباتی نہیں حقیقت کی بات کر رہی ہوں کہ سلطان ایوبی کرک فتح نہیں کر سکے گا، اپنے باپ کی بتائی ہوئی باتوں کے مطابق بات کر رہی ہوں۔ جنگ محاصرے کی نہیں ہوگی بلکہ باہر کرک سے دور ہوگی۔ ہمارے کمانڈر سلطان ایوبی کی چالیں سمجھ گئے ہیں، شعبہ کی شکست سے انہوں نے سبق حاصل کر لیا ہے، اب کرک کے محاصرے کی نوبت ہی نہیں آئے گی۔ اگر تم لوگوں نے شہر کے اندر سے کوئی کارروائی کی تو اس کا نتیجہ یہی ہوگا کہ مارے جاؤ گے یا گرفتار ہو کر باقی عمر ناقابل برداشت اذیتوں میں گزارو گے۔ میں تمہیں صرف زندہ اور سلامت دیکھنا چاہتی ہوں۔ عثمان سارم سر جھکائے ہوئے وہاں سے چل پڑا، اسے رینی کی آواز سنائی دی، سوچو عثمان، سوچو، میری باتیں ایک غیر قوم کی لڑکی کی باتیں سمجھ کر ذہن سے اتار نہ دینا۔ میں آپ سب کو ایک بار پھر بتا دیتا ہوں کہ یہ کرک ہے، شوبک نہیں۔ سلطان ایوبی نے اپنے کمانڈروں کو آخری ہدایات دیتے ہوئے کہا، صلیبی چوکنے اور بیدار ہیں، میری جاسوسی مجھے بتا رہی ہے کہ ہمیں ایک جنگ کرک سے باہر لڑنی پڑے گی۔ شہر کے اندر سے مسلمانوں نے کوئی زمین دوز کارروائی کی تو شاید وہ ہمارے کام نہیں آ سکے گی۔ اس کا نتیجہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ بیچارے مارے جائیں۔ میں انہیں اتنے بڑے امتحان میں نہیں ڈالنا چاہتا۔ انہیں بچانے کی ایک ہی صورت ہے کہ حملہ تیز اور بہت سخت کرو۔ ایسے ہی چند اور ضروری احکامات کے بعد سلطان ایوبی نے اس فوج کو کوچ کا حکم دے دیا جسے کرک کا محاصرہ کرنا تھا۔ کوچ سورج غروب ہونے کے بعد کیا گیا، فاصلہ زیادہ نہیں تھا۔
सुबह तलू होने तक फौज करक के मदाफात में पहुंच गई, जहां से मुहासरे की तरतीब में आगे बढ़ी। उस फौज के सालार के लिए ये एक अजूबा था कि रास्ते में उसे सलीबियों का कोई एक दस्ता भी नजर ना आया। उसे बताया गया था कि सलीबियों ने बाहर भी फौज हैमदन कर रखी है। उसे ऐसे रास्ते से भेजा गया था जिस तरफ सलीबियों की फौज नहीं थी। फिर भी मज़ाहमत जरूरी थी, जो बिल्कुल ही ना हुई। मुसलमानों की इस फौज ने किले का मुहासरा कर लिया। किले की दीवारों से तीरों की बारिश बरसने लगी। सुल्तान अयूबी की फौज ने उसके जवाब में कोई शदीद कार्रवाई ना की। उसके कमानदार इधर उधर से दीवारों पर चढ़ने, नकब लगाने या किसी दरवाजे को तोड़कर अंदर जाने के इम्कानात देखते फिर रहे थे। उन्होंने तीर अंदाजों को भी खामोश रखा। उनके साथ वो जासूस थे जो शहर से वाकिफ थे। वो उन्हें बता रहे थे कि अंदर कौन सी अहम जगह कहाँ है। शहर के अंदर अभी किसी को खबर नहीं मिली थी कि सुल्तान अयूबी की फौज ने मुहासरा कर लिया है। लेकिन यह मुहासरा अभी मुकम्मल नहीं था। अकब अभी खाली था, जहां दो दरवाजे थे। अचानक किले के अंदर फौजी इलाके में आग बरसने लगी। ये आतशगीर मादे वाली हांडियां थीं, जो सुल्तान अयूबी की इजाद थी। यह मंजनीकों से अंदर फेंकी जा रही थी। शहर के लोगों ने देखा कि उनकी फौज किले की दीवार पर चढ़ गई और बाहर को तीर पे तीर चला रही थी। शहर में खौफो हरास फैल गया। ईसाई और यहूदी बाशिंदे घरों में दबक गए। मुसलमान बाशिंदे दुआओं में मसरूफ हो गए। वो सुल्तान अयूबी की फतह की दुआएं मांग रहे थे। और कुछ मुसलमान ऐसे थे जो दुआओं के साथ बड़ी खतरनाक सरगर्मियों में मसरूफ थे। ये वहां के नौजवान थे, जिनमें लड़कियां भी थी, और उनमें सुल्तान अयूबी के 15 छापा मार भी थे। शहर की अफरा तफरी से फायदा उठाते हुए वो कहीं इकट्ठे हो गए और किले के बड़े दरवाजे को अंदर से खोलने या तोड़ने के लिए तैयार हो गए। दरवाजा बहुत मजबूत था और मोटी लकड़ी का था, जिस पर लोहे की मोटी मोटी पतरियां भी जड़ी हुई थी। उसे तोड़ना आसान नहीं था। बाहर से मुसलमान फौज ने दरवाजे पर मंजनीकों से हांडियां फेंकी। ये दूसरी किस्म की थी। ये टूटती थी तो उनमें से सियाल मादा बिखर जाता था। उस पर फलीते वाले आतशी तीर चलाए जाते तो सियाल मादे को आग लग जाती थी। इस तरीके से दरवाजे को आग लगाई गई, लेकिन लोहे ने लकड़ी को ना जलने दिया। दरवाजा बहुत ही मजबूत था। ऊपर से सलीबियों ने वो तीर बरसाने शुरू कर दिए जो बहुत दूर तक जाते थे। ये मंजनीकों तक पहुंच गए, जिनसे कई आदमी जख्मी और शहीद हो गए। इस खतरे से बचने के लिए मंजनीकें पीछे कर ली गई और आग फेंकने का तरीका नाकाम हो गया। हर मुसलमान तीर अंदाजों को हुक्म दिया गया कि किले की दीवारों पर जो दुश्मन के सिपाही हैं उन पर तीर बरसाएं। सारा दिन दोनों तरफ से तीर अंदाजी होती रही। हवा में सिर्फ तीर उड़ते नजर आते थे। सलीबी दिफाई पोजीशनों में थे और दीवारों की बुलंदी पर भी थे। इसलिए ज्यादा नुकसान मुसलमान फौज का हो रहा था। मुसलमानों के नकब जन, जो किलों की दीवारें तोड़ने के माहिर थे, हर तरफ घूम फिर कर देख रहे थे कि दीवार में कहाँ शिगाफ डाला जा सकता है। क्योंकि वहां चारों तरफ से इतने तीर आ रहे थे, इसलिए दीवार के करीब जाना खुदकुशी के बराबर था। शाम से कुछ देर पहले नकब जनों की 8 आदमियों की एक जमात आगे बढ़ी। ये जांबाज जब दीवार से थोड़ी दूर रह गए तो ऊपर से उन पर इस कदर तीर बरसे और तीरों के साथ इतनी ज्यादा बर्चियां आईं कि 8 जांबाज वहीं शहीद हो गए। एक एक के जिस्म में कई कई तीर और बर्चियां लगी। रात का पहला पहर था। रैनी अपने घर में थी। उसका बाप थका हुआ आया था। वो ये कहकर सो गया कि जल्दी जाग उठेगा, क्योंकि रात को भी उसे काम पर जाना है। उसने कहा था कि शहर के मुसलमानों के मुतल्लिक इतला मिली है कि वो अंदर से कोई बड़ी खतरनाक कार्रवाई करने वाले हैं। हमें हर एक मुसलमान घराने पर नजर रखनी पड़ेगी। ये कहकर वो सो गया था। दरवाजे पर दस्तक हुई तो किसी मुलाजम की बजाय रैनी ने दरवाजा खोला। बाहर एक मुसलमान खड़ा था जो बड़ी ऊंची हैसियत का मालिक था। सलीबियों की तरफ से उसे खूब इनाम इकराम मिलता था। रेनी ने उसे बताया कि उसका बाप सोया हुआ है, वो पैगाम दे दे। थोड़ी देर बाद वो जागेगा तो उसे बता दिया जाएगा। मुसलमान ने कहा कि वो खुद बात करना चाहता है। बात बहुत अहम और नाजुक है। आज रात मुसलमानों के बहुत से लड़के और लड़कियां अंदर से किले की दीवारें तोड़ेंगे। रेनी के पूछने पर उसने मुख्तसरन बताया। उसने कहा कि मैंने उनका हमदर्द और साथी बनकर यह राज हासिल किया है। मुझे यह भी पता चला है कि उनमें बाहर से आए हुए छापा मार भी हैं। और नया इंकशाफ ये है कि वो गरीब मोची जो रास्ते में बैठा रहता है, वो सुल्तान अयूबी का भेजा हुआ जासूस है और उसका नाम बर्जीस है। मैं तुम्हारे वालिद को यह खबर देना चाहता हूँ ताकि उन लोगों को फांसने के लिए घात लगाई जाए। रेनी ने चंद एक मुसलमान नौजवानों के नाम लेकर उस्मान सारम का भी नाम लिया और पूछा, क्या ये लड़के भी इस मुहिम में शामिल हैं? सारम का बेटा उस्मान तो इस गिरोह का सरगना है, मुसलमान मुखबर ने बताया, और उनका सबसे बड़ा सरगना इमाम राजी है। आप थोड़ी देर तक आ जाएं, रेनी ने उसे कहा। बाप को जरा सी देर सोने दे। मगर वो मुसलमान जाना नहीं चाहता था। सलीबियों को खुश करने और उनसे इनाम वसूल करने का उसे नहायत मौजू मौका मिल गया था। उसके मुतल्लिक मुसलमानों को मालूम नहीं था कि कुरान की बजाय सलीब का वफादार है। उसी रोज मुसलमान नौजवानों और छापा मारू ने
دیوار توڑنے کی اسکیم بنائی تھی۔ اس خفیہ اجتماع میں 3-4 بزرگ امام اور یہ مسلمان بھی تھا جس نے لڑکوں کو اچھے مشورے دیے اور سب سے زیادہ جذبے کا اظہار کیا تھا۔ مسلمانوں کو شک تک نہ ہوا کہ وہ صلیبیوں کا پالا ہوا سانپ ہے۔ سبھی اسے شہر کا امیر اور معزز تاجر سمجھتے تھے جس کے حسن سلوک کی بدولت صلیبی بھی اس کی عزت کرتے تھے۔ وہ واپس نہیں جانا چاہتا تھا۔ رینی گہری سوچ میں کھو گئی۔ اس نے اسے اندر بٹھانے کی بجائے یہ کہا کہ وہ اسے پوری بات سنائے اور یہ بھی کہا کہ آؤ ذرا باہر ٹہل لیتے ہیں، اتنی دیر میں باپ جاگ اٹھے گا۔ وہ تو صلیبیوں کا غلام تھا، اتنے بڑے افسر کی بیٹی کے ساتھ حرامہ حرامہ چل پڑا۔ چلتے چلتے وہ کنویں تک پہنچ گئے۔ یہ کنواں شہریوں کے لیے کھودا گیا تھا، بہت ہی دور سے پانی نکلا تھا۔ رینی کنویں کے منہ پر رک گئی۔ مسلمان مخبر اسے بات سنا رہا تھا، وہ بھی کنویں کے قریب کھڑا تھا۔ رینی نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھے اور پوری طاقت سے دھکا دیا۔ مسلمان پیچھے کو گرا اور سیدھا کنویں میں گر گیا۔ اس کی چیخ سنائی دی جو دھڑام کی آواز میں ختم ہو گئی۔ رینی اس مسرت کے ساتھ گھر آ گئی کہ اس نے ایک ایسا راز کنویں میں ڈبو دیا ہے جو عثمان سارم کی یقینی موت کا باعث بن سکتا تھا۔ وہاں سے وہ دوڑتی ہوئی عثمان سارم کے گھر گئی۔ اس کی ماں کے پاس بیٹھی النور کی باتیں کرتی رہی۔ اس نے عثمان کے متعلق پوچھا تو اس کی ماں نے بتایا کہ وہ شام کے بعد ہی گھر سے نکل گیا تھا۔ رینی کو خیال آ گیا کہ وہ دیوار توڑنے کی مہم پر چلا گیا ہوگا۔ وہ اسے روکنا چاہتی تھی۔ اسے ڈر یہ تھا کہ ان کے اجتماع میں کوئی اور مخبر بھی ہوگا، کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی اور نے فوج کو اطلاع دے دی ہو۔ وہ باہر نکل گئی اور اس طرف چل پڑی جس طرف سے ان لوگوں نے دیوار توڑنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ اس مسلمان نے جسے اس نے کنویں میں پھینک دیا تھا بتا دیا تھا کہ چھاپا مار دیوار کے اوپر جا کر صلیبی تیر اندازوں کو ایسے طریقے سے ختم کریں گے کہ کسی کو پتہ نہ چل سکے۔ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں نیچے سے دیوار کھودیں گے۔ اس کی کھدائی مشکل نہیں، وقت طلب تھی۔ اس پارٹی نے بوقت ضرورت لڑائی کا انتظام بھی کر رکھا تھا۔ ان کے پاس خنجر اور برچیاں بھی تھیں۔ یہ ایک غیر معمولی طور پر دلیرانہ مہم تھی جس کی ناکامی کے امکانات زیادہ تھے۔ انہوں نے جگہ ایسی منتخب کی تھی جہاں پکڑے جانے کا امکان ذرا کم تھا۔ یہ گروہ مقررہ جگہ کی طرف روانہ ہو گیا۔ رینی اس طرف دوڑی جا رہی تھی۔ وہ عثمان سالم کو روکنا چاہتی تھی۔ اسے شاید علم ہو گیا تھا کہ یہ لوگ پکڑے جائیں گے اور عثمان سالم مارا جائے گا۔ ان جانبازوں کا جانے کا طریقہ اور راستہ کچھ اور تھا۔ رینی پہلے وہاں پہنچ گئی۔ جہاں سے دیوار توڑنی تھی وہاں ابھی کوئی نہیں پہنچا تھا۔ اس نے اندھیرے میں ادھر ادھر دیکھا۔ اچانک پیچھے سے اسے کسی نے پکڑ لیا اور گھسیٹ کر پرے لے گیا۔ یہ ایک فوجی تھا۔ پرے لے جا کر فوجی نے اسے پوچھا کہ وہ کون ہے۔ اس نے باپ کا نام لیا۔ اسے کہا گیا کہ وہ وہاں سے چلی جائے، مگر وہ وہاں سے نہیں ہٹنا چاہتی تھی۔ وہاں دراصل فوج کا ایک پورا دستہ چھپا ہوا تھا۔ اس کے کمانڈر نے رینی کو بتایا کہ مسلمانوں کا ایک گروہ یہاں نقب لگانے آ رہا ہے اور اسے پکڑنے کے لیے گھات لگائی گئی ہے۔ یہ اطلاع ایک اور مسلمان مخبر نے فوج کو دی تھی۔ رینی انہیں یہ نہیں کہہ سکتی تھی کہ وہ گھات سے اٹھ جائیں۔ وہ تو صرف عثمان سارم کو بچانا چاہتی تھی۔ اس مسلمان نوجوان کی محبت نے اس کی عقل پر پردہ ڈال دیا تھا۔ اتنے میں ایک فوجی نے کہا اطلاع غلط نہیں تھی، وہ آ رہے ہیں۔ رینی تڑپ اٹھی۔ اس نے چلا کر کہا عثمان واپس چلے جاؤ۔ دستے کے کمانڈر نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور کہا یہ بات بہت جاسوس معلوم ہوتی ہے، اسے گرفتار کر لو۔ لیکن گرفتاری کی انہیں مہلت ہی نہ ملی کیونکہ کچھ دور سے شور شرابہ سنائی دینے لگا تھا۔ جانبازوں کی یہ پارٹی سیدھی گھات میں آ گئی تھی۔ صلیبیوں کے دستے کی تعداد زیادہ تھی۔ پیشتر اس کے جانباز سنبھلتے وہ گھیرے میں آ چکے تھے۔ مشعلیں جل اٹھیں جن کی روشنی میں جانباز صاف نظر آنے لگے۔ ان کے پاس کھدائی کا سامان، برچیاں اور خنجر تھے۔ بھاگ نکلنے کی کوئی صورت نہیں تھی۔ ان میں 11 لڑکیاں تھیں۔ صلیبی کمانڈر نے بلند آواز سے کہا لڑکیوں کو زندہ پکڑو۔ چھاپا ماروں میں سے کسی نے کہا مجاہدو بھاگنا نہیں، ایک ایک لڑکی کو ساتھ رکھو۔ اور جو مار کا لڑا گیا وہ بڑا ہی خون ریز تھا۔ چھاپا مار تو تربیت یافتہ لڑاکے تھے، خوب لڑے، لیکن لڑکوں اور لڑکیوں نے صلیبیوں کو حیران کر دیا۔ لڑکیاں ڈرنے کی بجائے نوجوانوں کو للکار رہی تھیں۔ انہیں زندہ پکڑنے کی کوشش میں متعدد صلیبی ان کے خنجروں کا شکار ہو گئے، مگر صلیبی تعداد میں زیادہ تھے۔ چونکہ یہ مارکا قلعے میں لڑا جا رہا تھا اس لیے صلیبی فوج کے 2 دستے اور آ گئے۔ اس مارکے میں ایک نسوانی آواز بار بار سنائی دیتی تھی، عثمان نکل جاؤ، عثمان تم نکل جاؤ۔ یہ رینی کی آواز تھی۔ اس وقت تک عثمان لڑ رہا تھا۔ اس کے سامنے ایک صلیبی آیا۔ عثمان کے پاس خنجر تھا اور صلیبی کے پاس تلوار۔ اچانک اس صلیبی کی پیٹھ میں ایک خنجر داخل ہو گیا۔ یہ رینی کا خنجر تھا۔ ایک اور صلیبی نے اسے للکارا۔ اس نے مرے ہوئے صلیبی کی تلوار اٹھا لی اور مقابلے پر اتر آئی۔ عثمان سارم اس کی مدد کے لیے آگے بڑھا، لیکن کسی صلیبی کی تلوار نے اسے شہید کر دیا۔ کچھ دیر بعد جانبازوں میں صرف 2 لڑکیاں زندہ رہیں۔ وہ اکٹھی تھی اور بہت سے صلیبیوں کے گھیرے میں آ گئی۔ گھیرا تنگ ہو رہا تھا۔ انہیں کہا گیا کہ وہ خنجر پھینک دیں۔ دونوں نے ایک دوسری کی طرف دیکھا۔ بیک وقت اپنا اپنا خنجر اپنے دل پر رکھا اور دوسرے لمحے انہوں نے خنجر اپنے دلوں میں اتار دیے۔
رینی کو زخمی کر کے پکڑ لیا گیا تھا۔ اس نے بعد میں پاگل پن کی کیفیت میں بیان دیا کہ وہ اس سکیم کو ناکام کر کے عثمان سارم کو بچانا چاہتی تھی۔ قلعے کی دیوار توڑنے کی امید ختم ہو گئی۔ شہر کے اندر مسلمانوں کی تحریب کاری بھی ختم ہو گئی۔ مسلمانوں کی قیادت کرنے والے جانباز شہید ہو چکے تھے۔ برجیس بھی شہید ہو چکا تھا۔ لیکن سلطان ایوبی کی امیدیں صرف ان سرفروشوں کے ساتھ وابستہ نہیں تھی۔ وہ قلعے سر کرنا جانتا تھا۔ ابھی تو محاصرے کا دوسرا دن تھا، مگر اب کے صلیبیوں نے بھی قسم کھا لی تھی کہ وہ کرک کا قلعہ سلطان ایوبی کو نہیں دیں گے۔